अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम अक्स बरक्स के साथ मैं हूं मुदस्सर इकबाल। नाज़रीन, इस वक्त इलेक्शन की बात हो रही है और हुकूमत जो है वो अपना मुद्दत पूरी करके वो जा रही है, बल्कि असम्बलियाँ की मुद्दत पूरी हो गई है। एक अच्छी बात और एक अच्छा अमल है पाकिस्तान में कि तीसरी ये मुंतखब असम्बली थी, जमहूरी हुकूमतें थीं जो अपनी मुद्दत पूरी कर रही हैं। वैसे तो 2002 से भी कहा जाता है कि ये मुंतखब हुकूमतें जो हैं वो एक जमहूरी थी, लेकिन बहरहाल उसके बाद 2008, 2013 और फिर 2018 की असम्बलियाँ जो बनाई गई उन्होंने मुद्दत अपनी पूरी की है। और ये जमहूरियत का तसलसल अगर चलता रहे पाकिस्तान में तो यकीनी तौर पर मामलात बेहतर होंगे। लेकिन अब की बार कयास सराइयाँ बहुत हो रही हैं कि इलेक्शन वक्त पर शायद नहीं होंगे। एक तो वजह हल्का बंदियों का मामला है, लेकिन हल्का बंदियों के मामलात तय होने के बाद भी अगर 5 से 6 माह के बाद इलेक्शन वक्त पर हो जाए तो इसे भी वक्त पर कहा जाएगा। लेकिन अगर उससे भी डिले हों तो शायद जो जमहूरियत का तसलसल है उसमें कहीं ना कहीं रुकावट आ जाएगी, और जमहूरियत के तसलसल की रुकावट जो है वो पाकिस्तान के लिए शायद कुछ बहुत बेहतर ना हो सके या फिर बेहतर हो। ये फैसला आवाम ने करना है और जो अवामी नुमाइंदगान हैं उनसे हम सवाल करते रहेंगे बहरहाल कि जो एक निज़ाम 1973 में पार्लिमानी और जमहूरी निज़ाम बनाया गया उसका तसलसल इस मुल्क की तरक्की के लिए बहरहाल ज़्यादा ज़रूरी है। हम बात करेंगे आज इन सूरत हाल पर। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा सैयद अखुनज़ादा चटान साहब। बहुत शुक्रिया चटान साहब आपके वक्त का, और हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान मुस्लिम नून के रहनुमा आसिफ बाजवा साहब ने। बहुत शुक्रिया बाजवा साहब आपके वक्त का भी। अखुनज़ादा चटान साहब, सबसे पहले आगाज़ करते हैं सर। एक तो बड़ा मुश्किल जो है वो 1.5 साल रहा है पूरे मुल्क के लिए, लेकिन आपके एरियाज़ में फिर से एक दहशत गर्दी का मामला हमने चंद दिन में देखा, 2 बार कुछ धमाके हो गए। इस असना में जब हम यहाँ बैठ के कराची में आपसे बात करें तो ये इलेक्शन का सोचना और इलेक्शन के बारे में ये कितना मुश्किल जवाब होगा आपके लिए? ये हमारे साथ कोई पहली बार नहीं हो रहा है, ये हमारे साथ 79 से हो रहा है, ये इस दौर से हो रहा है। जो लोग कह रहे थे कि ये कोल्ड वार है, जो लोग कह रहे थे कि ये सर्द वार है, लेकिन लोगों के लिए सर्द जंग था, लेकिन हमारे लिए सर्द जंग नहीं था। हम इन दिनों से लाशें उठा रहे हैं। जब हम मुतालबा करते थे कि अमन कब आएगा तो हमें बताया गया कि ये जो रशियन अफवाज आए हैं इसका बहाना जो है अफगानिस्तान है, लेकिन निशाना पाकिस्तान है। ये हमारे गर्म पानी पे कब्जा करना चाहते हैं, हमारी मजबूरी है और इस वजह से हम इन पॉलिसियों को चला रहे हैं। और जब रशियन अफवाज चले जाएंगे तो फिर वहां पे अमन आ जाएगा। रशियन फोर्सेस चले गई लेकिन हमें अमन नहीं मिला। फिर जब अमेरिकन फोर्सेस आ गई, तालिबानाइजेशन शुरू हुआ, दहशतगर्दी शुरू हुई, तो हमने फिर जब पूछा कि भाई ये दहशतगर्दी कैसे खत्म होगी, तो हमें बताया गया कि ये बॉर्डर जो है इसको हम सील करेंगे और इसको बंद कर देंगे तो ये दहशतगर्दी खत्म हो जाएंगे। फिर दहशतगर्दों को पाकिस्तान की सरजमीन पे आना ये मुमकिन नहीं होगा। हालांकि मुदस्सिर भाई, इस बॉर्डर के उस पार भी हम रहते हैं, इस पार भी हम रहते हैं। यानी बाजोड़ में हमारे 2 कबीले, सरकलानी कबीले के 2 कौमें, सलारज़ई और मामून, ये बॉर्डर के उस तरफ भी है, इस तरफ भी है। इस तरह मुमन में भी है और अक्ज़ई में पूरे ट्राइबल एरिया थे। लेकिन हमने अमन के खातिर वो खारदार तारे अपने कंधों से उठाए, वो सीमेंट की बोरी अपने कंधों से उठा के और बॉर्डर तक ले गए और अपने भाइयों के दरमियान बाढ़ लगा दिया, इस उम्मीद पे कि चलो ये दहशतगर्दी खत्म हो जाएगी। दहशतगर्दी खत्म नहीं हुई। फिर जब हमने पूछा कि भाई ये काम कब खत्म होगा, फिर हमने पूछा कि कैसे अमन आएगा, तो हमें बताया गया कि भाई आप लोग मुज़ाकरात करें और मुज़ाकरात के जरिए अमन आएगा। हमने अपने शुहदा के साथ मुशावरत किया, जिन लोगों ने नुकसानात उठाए हैं उन्होंने कह दिया कि चलो हमारी नुकसानात तो ऐसी भी हो गई हैं, अगर मुज़ाकरात से अमन आ जाते हैं तो आप लोग मुज़ाकरात करें। तो हमने मुज़ाकरात किया। मैं खुद जिरगे में काबिल गया था, जो जिरगा तालिबान के साथ मुज़ाकरात के लिए गया था। हमारी मुज़ाकरात भी हो गई तो अभी अमन नहीं आया। अब हम हुकूमत को हमने मशवरा दिया है, या तो आप कुछ करें या हम आपको मशवरा देते हैं आप ये काम करें तो इससे अमन आ जाएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल आप मुज़ाकरात करें। अगर TTP वगैरह से मुज़ाकरात नहीं हो सकते, तालिबान के साथ मुज़ाकरात करें। अगर तालिबान के साथ मुज़ाकरात नहीं कर सकते तो आप फिर लड़े, फिर आपके साथ लड़ाई के अलावा, लेकिन इसके लिए बफर जोन हमारे सरजमीन को नहीं बनाए, जाके अफगानिस्तान में लड़े। यहाँ पे अगर वो आ सके और हमें मार सके तो आप भी वहां पे जाके उसको मारे।
दूसरा हमारे पास जो लेवरेज है वो ये है कि आप बॉर्डर को सील करें, आप बॉर्डर को बंद करें। ये जब बॉर्डर बंद हो जाएगा, आपको पता है कि तालिबान ने एक साल में कोयला बेच के $2 बिलियन जो है वो कमाए। ये सारा इनका बिजनेस जो है वो पाकिस्तान के रास्ते हैं, और हम वहां से मंगवाते क्या है, जो चीजें मंगवाते इसमें हम नुकसान उठाते हैं। वहां से हम सेब मंगवाते हैं तो हमारे सवात और क्वेटा का जो सेब है फिर वो सस्ता हो जाता है, हमारे जमींदार को वो पैसे नहीं मिलते हैं। हम अनार मंगवाते हैं, जो हम अनार हमारी जमींदार का फिर सस्ता हो जाता है। हम सब्जियां मंगवाते हैं, तो फिर कम से कम इतना तो करे कि इसके लिए साल 2 साल के लिए इनके साथ ये बॉर्डर बंद करे। आप ऐसे लोगों के साथ क्यों कारोबार करते हैं जो वहां से लोग बेचते हैं, खुदकश बेचते हैं और हमें मारते हैं? तो ये हमने हुकूमत को ये सजेशन दिया और हमने कहा कि अगर आप नहीं कर सकते, इन चारों में एक भी नहीं कर सकते, न TTP से मुज़ाकरात कर सकते हैं, न अमारात इस्लामी से मुज़ाकरात कर सकते हैं, न लड़ सकते हैं, और न आप इस पे पाबंदी लगा सकते हैं, तो फिर हमारे अमन अमान का जो सूरत हाल है वो हमारे हवाले कर दी। हम जाने, हमारा काम जाने कि हम लड़ के अमन लाते हैं या मुज़ाकरात करके अमन लाते हैं। लेकिन ये बड़ा ज़रूरी है कि इस वक्त अमन का होना, क्योंकि ये मामलात जो हैं वो इस तरह से नहीं चल सकते हैं कि अमन की बात हो लेकिन बहरहाल जंग, और वो भी आम इंसानों के लिए मुश्किलात और ख़ुदकुश हमलों की सूरत में। बाजा साहब, मैं कह रहा था कि ये बड़ा मुश्किल मरहला पाकिस्तान ने गुजारे हैं और अब भी ये किसी न किसी तरह से नज़र आ रहे हैं। सर, फैसला बड़ा ज़रूरी है क्योंकि पाकिस्तान पूरा जो है वो अगर एक जगह पे भी कोई खुदकुश हमला होता है, पूरे के पूरे मुल्क में जो वो सूरत हाल है वो ख़राब हो जाती है। तो इस पर फैसला करना कौम का, हुकूमतों का, इदारों का बड़ा ज़रूरी हो गया है। क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका बहुत शुक्रिया, आपने मुझे वक्त दिया। सर, गुजारिश ये है कि जब अफगानिस्तान के ऊपर हमला हुआ रशिया का जी, तो उस वक्त से लेकर आज तक मासवाए पाकिस्तान के किसी दूसरे मुल्क ने अफगान भाइयों के लिए ना अपनी सरहदें खोली, ना बॉर्डर ओपन किए, ना उनको वीजे दिए। उसके अगेंस्ट पाकिस्तान ने उन लोगों को अपना मेहमान समझा, अपने भाई समझा, बगैर पासपोर्ट के, बगैर वीजा के उन लोगों को अकोमोडेट किया, उनको रहाइश के लिए जगह दी, उनके लिए बकायदा जो प्लान था वो किया गया, उनकी खुराक का, उनकी रहाइश का बंदोबस्त किया गया, उनके बच्चों के लिए स्कूल खोले गए, उनको सेहत की सहूलियात दी गई। लेकिन आज भी बड़े दुख से ये कहना पड़ रहा है कि हमारे वो भाई जिनके लिए हमने बेशुमार कुर्बानियां दी, हमारे ऊपर बमबारी की गई, हमारे ऊपर ड्रोन हमले किए गए, इस मुल्क की अवाम ने, इस मुल्क के पाकिस्तान के कानून नाफिज करने वाले इदारों, पुलिस, रेंजर्स, आर्मी और सब लोगों ने कुर्बानियां दी। एक आम आदमी से लेके, पहले स्केल से लेके 22वें ग्रेड तक, और एक सिपाही से लेके ब्रिगेडियर जर्नैल तक, जहां पे उनकी शहादतें हुई, उन्होंने कुर्बानियां दी। तो उसका बड़ी बदकिस्मती ये है कि जिनके लिए हमने इतना कुछ किया वो आज भी हमें अपना दोस्त और भाई समझने से गुरेजा है, और वो हमारे दुश्मन को, आई मीन टू से इंडिया को, हिंदुस्तान को वो प्रायोरिटी देते हैं, उसको दोस्त समझते हैं। एक गैर मुस्लिम स्टेट को, जहां उस मुल्क के मुसलमानों के ऊपर आज जिंदगी अजीरन कर दी गई है, जब से कश्मीर के ऊपर उन्होंने ये तब्दीलियां की हैं आईनी, उसमें देख लें वहां कर्फ्यू का समा है। लेकिन अफगानिस्तान के हमारे जो भाई हैं वो हमें अपना दोस्त समझने से गुरेजा हैं। मैं ये समझता हूँ ये बहुत बदकिस्मती है। उनको सोचना चाहिए कि आज भी पाकिस्तान के बॉर्डर से वो आ सकते हैं, जा सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल। और उनकी जरूरियात जिंदगी की तमाम अशिया, इवन डॉलर तक यहाँ से वहां जा रहा है। तो लेकिन उनकी जो मुल्क दुश्मनी है हमारे साथ, जो वो दहशत गर्दी करते हैं, या जिस तरीके से वो वहां पे बैठ के, उस स्टेट से बैठ के कंट्रोल किया जाता है, ये हमारे लिए लम्हा फिक्रिया है। और अब मैं ये समझता हूँ कि इसके लिए हमारी पाकिस्तानी अफवाज के उस वक्त के जब वो बच्चों का जो स्कूल के ऊपर हमला हुआ था, तो जो हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थे जनरल राहिल शरीफ साहब उसी दिन चले गए थे
افغانستان میں. اور آج اس وقت جو وہاں پہ کے پی میں جو ایک حملہ ہوا ہے اس کے بعد بھی آج ہمارے جو چیف آف آرمی سٹاف ہے انہوں نے جو یہ ایک میسج دیا ہے, جو ایک پیغام بھجوایا ہے, میں یہ سمجھتا ہوں اس کے اوپر بھی جو افغانستان کی گورنمنٹ ہے جس کو آج تک پوری دنیا میں کسی نے تسلیم نہیں کیا, لیکن پاکستان بحیثیت دوست ملک کے, ہمسایہ ملک کے, ہماری گورنمنٹ نے صرف ڈاکومنٹری ان کو ایکسپٹ نہیں کیا, لیکن ادروائز پاکستان نے ساری دنیا سے بڑھ کے ان کو سپورٹ آج بھی کیا ہے اور ان کی ضروریات کا خیال رکھا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو افغانستان کی اس وقت کی سو کالڈ وہاں پہ جو ان کی گورنمنٹ ہے, جو وہاں کے کمزور سے کمزور بھی ادارے ہیں, ان کو چاہیے کہ وہ اپنی جو ان کی قوم ہے, ان کے جو لوکل وہاں پہ جس کو ٹی ٹی پی تحریک طالبان پاکستان وہاں پہ بیٹھ کے پاکستان میں دہشت گردی کر رہے ہیں, اس کے اوپر کنٹرول کرنا ہوگا. اگر وہ کنٹرول نہ کریں گے تو یقینی طور پہ ان کے لیے بھی اور ہمارے ملک کے لیے بھی نتائج سنگین ہو سکتے ہیں. بالکل, یہ بڑے اچھی تجاویز جو ہیں وہ اخندزادہ صاحب جو بات کر رہے تھے کہ ہم نے حکومت کو دی ہیں, وہی انہی چیزوں پر اگر عمل کیا جائے تو نتائج جو ہے وہ جلد آ سکتے ہیں کہ اگر بارڈر سیلز ہو جائیں اور چیزوں پر فوراً جو ہے وہ ڈو اینڈ ڈائی والا معاملہ جو ہے وہ ہونا چاہیے. چلیں, یہ ایک بڑا امپورٹنٹ جو ہے وہ پوائنٹ ہے اور اس پہ ہم انشاءاللہ اگلے آنے والے دنوں میں بات کریں گے. لیکن اب کچھ سیاست کے حوالے سے, کیونکہ حکومت ختم ہو گئی ہے آج کے دن, اور حکومت کے ختم ہونے کے بعد اب صورتحال کیا بنتی نظر آ رہی ہے کہ آپ دونوں بڑی سیاسی جماعتوں کے رہنما ہیں, تو آپ کا تجزیہ بڑا ضروری ہے. کیا پلان ہو رہا ہے؟ اخندزادہ چٹان صاحب, وقت پر الیکشن تو اب حلقہ بندیوں کی وجہ سے نہیں ہوں گے, لیکن اس کے بعد الیکشن بھی وقت پر ہو جائیں اور ڈیلیئنگ جو معاملات ہیں وہ نہ ہوں, امید توقع ہے بینگ ایک پولیٹیشین, بینگ ایک جالا؟ دیکھیے جی, میں یہ تو نہیں کہہ سکتا ہوں کہ الیکشن ٹائم پہ ہوگا یا الیکشن لیٹ ہوگا. خیر زیادہ لیٹ تو نہیں ہو سکتا ہے, کیونکہ آپ کا صدر کا بھی ٹائم پورا ہو گیا ہے, آپ کے جو سینٹ کا چیئرمین ہے ان کا بھی ٹائم پورا ہے, آپ کے سینٹ کے جو 50% ممبران ہیں ان کا بھی ٹائم پورا ہو رہا ہے. تو مطلب ملک کو ایسے خالی تو آپ نہیں چھوڑ سکتے. لیکن میں ایک سیاسی ورکر کی حیثیت سے یہ سمجھ رہا ہوں کہ الیکشن کو ایک دن کے لیے بھی ڈیلے نہیں ہونا چاہیے. اگر الیکشن کو ٹائم پہ کرنا چاہیے, اگر اسمبلی اپنا ٹائم پورا کرے تو 60 دن, اگر پہلے سے اسمبلیاں ختم ہو جائے, مثلا آج ختم ہو تو پھر 90 دن. اس سے زیادہ الیکشن کو ڈیلے کرنا یہ ملک کے ساتھ دشمنی ہے, چاہے پرانی سینسس پہ ہو چاہے نئی سینسس پہ ہو. لیکن فوراً سے بیشتر ہمیں اپنے ٹائم پہ الیکشن کرنا چاہیے. ہمارے ملک کی جو مسائل ہے یہ کوئی نگران حکومت کے حل کرنے کی نہیں ہے. ہمارے ملک کے سب سے جو دو بڑے مسائل ہے, ایک ہے ہمارا معیشت کا مسئلہ, دوسرا ہے ہمارا دہشت گردی کا مسئلہ. اور یہ دونوں اس طرح کے مسائل ہے کہ یہ کوئی نگران حکومت اس پہ قابو نہیں پا سکتا ہے, اس کے لیے کوئی واضح پالیسی نہیں بنا سکتا ہے. اس کے لیے ضروری ہے کہ اس ملک میں ایک ایسا حکومت ہو کہ وہ عوام کے ووٹ کے ذریعے بنے اور وہ 5 سال کا مینڈیٹ اس کے ساتھ ہو. پھر وہ کہیں جا کے ان دونوں مسائل پہ کے لیے واضح پالیسیاں بنا سکتے ہیں اور اس کو چلا سکتے ہیں. اور ہماری معیشت کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اس کے لیے ایک میثاق کریں, اس کے لیے ہم ایگریمنٹ کریں, اور ہم معیشت کے آئندہ کے لیے سیاست نہیں کریں. ہم ایک اس طرح کا ایگریمنٹ کریں کہ چاہے جس کا بھی اس ملک میں حکومت ہو, جس پارٹی کا بھی حکومت ہو, جس کو عوام مینڈیٹ دے دے, لیکن جو ہمارے معیشت کے لیے پالیسیاں ہے اس میں تسلسل ہو. جب تک اس میں تسلسل نہیں ہوگا میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ہمارا معیشت جو ہے وہ اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو سکتے ہیں. اور یہ جو قرضوں کے دلدل میں ہم پھنس گئے ہیں, اس کے باوجود کہ ہمارے ملک پہ بہت کچھ ہے, یعنی میری دنیا میں ایسے بہت سارے ممالک دیکھے ہیں جس کا پوری جی ڈی پی سمندر سے بنتا ہے, کوئی اپنا جی ڈی پی ڈیزرٹ سے بناتے ہیں, کوئی اپنا جی ڈی پی جو ہے وہ سیاحت سے بناتے ہیں, کوئی جنگلات سے بناتے ہیں. ہمارے ملک میں یہ ساری چیزیں ہیں. ہمارے ملک میں ایگریکلچر ہے. ہم اس میں نہ صرف یہ کہ ہمارا اپنا جو اجناس ہے ہمارے لیے کافی ہے, بلکہ ہمارے ساتھ ہر چیز, گندم بھی ہر ساتھ سرپلس ہو جاتے ہیں, چینی بھی سرپلس ہو جاتے ہیں. ہمارے ملک میں معدنیات ہے, صرف میرے علاقے میں کرومائٹ ہے, گرینائٹ ہے, نیفرائٹ ہے,
یہ تو وہی چیزیں ہیں جو جس کا ابھی تک سروے نہیں ہوا، بغیر سروے کے نظر آئے. اس طرح ہمارے ملک میں کول ہے، ہمارے ملک میں گیس ہے، ہمارے ملک میں فیول ہے. پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے سب کچھ دیا ہے، اتنی زبردست موسم دی ہیں، اتنی زبردست دن رات دی ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ دنیا میں ایسے ممالک ہیں کہ 3 مہینے اس پہ رات رہتی ہیں، ایسے ممالک ہیں کہ 3 مہینے وہاں پہ دن ہوتی ہیں. تو مطلب یہ ہے کہ ہمارے دن اتنے لمبے ہو جاتے ہیں، نہ ہمارے رات اتنے لمبے ہو جاتے ہیں. اس سب کے باوجود اگر ہم اتنے خواروزار ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے جو پالیسیاں ہے وہ ناقص ہے. اور اس میں سب سے بڑا نقص یہ ہے کہ ہر ایک اپنا پالیسی لے کے آتے ہیں اور اس کو امپلیمنٹ کرنا چاہتے ہیں، اور پھر اس کے جانے کے بعد وہ پالیسی دوسرا حکومت جو آ جاتی ہے اقتدار میں اس کو ایک طرف ڈال دیتے ہیں اور نئی طرح سے ایک پالیسی بنانا شروع کر دیتے ہیں. تو ہمارا تو جی ڈی پی پالیسیوں پہ بالکل بڑا چیزوں پہ ہمیں توجہ دینا ہے. یہ نمبر 1 ہمیں بڑا امپورٹنٹ پہ توجہ دینا چاہیے، دوسرا ہمیں آئی ٹی پہ توجہ دینا چاہیے، تیسرا ہمیں یہ جو ہاؤسنگ ہے اس پہ کہ لوگوں کو اس پہ روزگار ملے اس پہ توجہ دینا چاہیے. ہمیں اپنے مائننگ پہ توجہ دینا چاہیے اور ہمیں اپنی یوتھ پہ، کیونکہ 65% ہمارے، لیکن انفارچونیٹ چٹان صاحب ہماری توجہ جو ہے وہ ساری آئی ایم ایف پہ ہوتی ہے کہ آئی ایم ایف سے معاملات ہوں گے تو ہمارے پاس جو ہے وہ سرپلس ہوگا یا ہم نیچے ہوں گے. ہماری توجہ ساری کی ساری ادھر رہتی ہے. پالیسیاں بنانے کے حوالے سے باجوہ صاحب جو بات کر رہے ہیں چٹان صاحب کہ پالیسیاں جو ہیں وہ ہونا چاہیے. 1.25 سال کے حکومت تو آپ کی رہی سر، وہاں بھی معیشت میں کوئی خاصی بہتری والی چیز تو نہیں ہے. پالیسیاں آپ سیاستدانوں کی حکومتیں پچھلے 15 سالوں میں رہی ہیں، اگر وہی جو ویژنز تھے 2010 کے وہ وہاں چھوٹ گئے، پھر 2023 کے وہ وہاں چھوٹ گئے، تو یہ تو سیاسی جماعتیں اگر کرتی ہیں تو تسلسل کو روکنا بھی تو پھر آپ کی سیاسی جماعتیں ہی ہیں نا سر. تو پھر ذمہ داری تو پھر سب سے پہلے سیاسی جماعتوں پر پڑتی ہے جب وہ حکومتوں میں آتی ہیں تو تسلسل برقرار نہیں رکھ پاتی. دیکھیے یہ بات آپ کی درست ہے کہ جو پالیسیاں ہیں ان میں اگر تسلسل نہیں ہوگا تو پھر جو معاملات ہیں وہ اسی طریقے سے خراب ہوں گے جس طرح آج پاکستان کے اکانومی کے معیشت کے حالات خراب ہیں. دیکھیے یہ درست ہے کہ الیکشن بہت ضروری ہیں، جس طرح اخوندزادہ صاحب نے بھی کہا کہ اس سے زیادہ ڈیلے نہیں ہونا چاہیے. میں بھی یہ سمجھتا ہوں کہ جس طریقے سے آج کل ٹاک شوز میں یہ کہا جا رہا ہے کہ پنجاب میں جو بڑی جماعت ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون ہے اور یہ صرف پنجاب کی حد تک ہے، اگر اس بات کو بھی تسلیم کر لیا جائے تو پنجاب میں سب سے زیادہ سیٹیں نیشنل اسمبلی کی پنجاب میں ہیں، 50% سے زیادہ. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت سوٹ کرتا ہے پاکستان مسلم لیگ نون کو الیکشن، اور فوری الیکشن سوٹ کرتا ہے. لیکن اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز جو ہے نا وہ ہے صاف اور شفاف الیکشن ہو. اگر صاف اور شفاف الیکشن نہیں ہوگا تو ملک انارکی کی طرف جائے گا. اگر صاف اور شفاف الیکشن ہوگا تو یقینی طور پہ جو پچھلی گورنمنٹ کی پالیسیاں ہوں گی، جو الیکٹڈ لوگ آئیں گے، جو عوام کے چناؤ کے بعد آئیں گے، جو پرچی سے ووٹ کی پرچی سے منتخب ہو کر کے آئیں گے، وہ یقینی طور پہ اصل نمائندے ہوں گے اور وہ سمجھتے ہوں گے کہ جو پچھلی گورنمنٹ تھی انہوں نے جو پالیسیاں بنائی ہیں یا جو انہوں نے آئین میں کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے لیے بھی قانون سازی کی ہے اس کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہترین طریقہ ہے کسی بھی ملک کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے، اس کو ٹریک کے اوپر چڑھانے کے لیے. یہ ضروری ہے کہ جو پالیسیاں ہیں وہ تسلسل سے آگے بڑھتی جائیں. باجوہ صاحب ایک جماعت کو پابند سلاسل کر کے آپ جو کانفیڈنس ہے وہ ہمارے اوپر سٹینڈ کرے گا، نہ کہ جس طریقے سے سابقہ حکومت نے پی ٹی آئی کے چیئرمین نے آئی ایم ایف کے ساتھ جو ایم او یو سائن کیے، جب ان کے علم میں یہ بات آئی کہ وہ ووٹ فار نو کانفیڈنس ان کے خلاف کامیاب ہونے جا رہا ہے تو انہوں نے پالیسی کی تسلسل کو کاٹ دیا. جو انٹرسٹ جو کانفیڈنس لیول تھا اس کو شیک کر دیا، اور اس وجہ سے جو آج پاکستان کی معیشت کا برا حال ہے، جس طریقے سے اتنی ڈیلے کے بعد آئی ایم ایف نے ہمارے ساتھ ایم او یو سائن کیے ہیں، معاہدے بنائے ہیں، یہ اگر پہلے ہو جاتے تو پھر آج ڈالر بھی نیچے ہوتا اور پاکستان کی کرنسی بھی سٹرانگ ہوتی اور اس قدر مہنگائی بھی نہ ہوتی. ان تمام مسائل کا حل
पॉलिसियों का तसलसल है और मुझे यकीन है कि जो केयर टेकर आएंगे वो भी पिछली गवर्नमेंट की जो आज खत्म होने जा रही है, जिन्होंने स्पेशली अमेंडमेंट्स भी की हैं, कानून साजी भी की है कि जो केयर टेकर्स हैं वो अपनी इन पॉलिसियों को आगे कंटिन्यू कर सकें। तो मैं ये समझता हूं कि अगर साफ और शफाफ इलेक्शन होंगे तो फिर ही पाकिस्तान तरक्की की तरफ जाएगा और मुआशी और जो है वो तसलसल की तरफ बढ़ेंगी। साफ शफाफ इलेक्शन की बाजवा साहब आप बात कर रहे हैं, कहा जा रहा है एक सियासी जमात को पाबंद सलासिल करके आप साफ शफाफ इलेक्शन किसको फिर कहेंगे सर? देखिए, हमने बीइंग पॉलिटिकल पार्टी, इसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून या पीडीएम का कोई किरदार नहीं है। ये तो तोशा खाना का इशू था जिसको ईसीपी ने, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कॉग्निजेंस लिया अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान। उन्होंने कार्रवाई की और फिर उसके बाद उन्होंने एक क्रिमिनल केस रजिस्टर्ड करवाया जिसकी बाबत ऑनरेबल हाई कोर्ट का वर्डिक्ट आ गया, क्योंकि चेयरमैन पीटीए ने कहा कि ये नाकाबिले समाअत है, लेकिन उन्होंने कहा कि इसका फैसला लोअर कोर्ट ही करेगी, जो ट्रायल कोर्ट है वो करेगी। और उन्होंने अकॉर्डिंग टू लॉ, अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन इसका फैसला किया। तो मैं ये समझता हूं कि, और उनको देखें, पाकिस्तान में तो ऐसा भी हुआ है कि पाकिस्तान के एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को पनामा का नाम लेकर अकामा की बुनियाद पर और अपने बेटे से तनख्वाह न लेने की बुनियाद पर उनको डिस्क्वालीफाई किया गया और सजा दी गई और उनको अपील का हक भी नहीं दिया गया। आज तो एक घंटे के बाद वर्किंग आवर जब आए तो पीटीआई ने अपीलेट कोर्ट से रिव्यू कर लिया और इतराजात के बावजूद, रजिस्ट्रार ऑफिस से इतराजात के बावजूद उनकी पिटीशन जो है उसको एडमिट किया गया और उसके ऊपर बाकायदा हियरिंग हो रही है। तो मैं ये समझता हूं, अगर आप ये कहते हैं कि आपने एक पार्टी के लीडर को अगर जेल में डाला है, तो हमने नहीं डाला। ये पाकिस्तान के जो कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशंस हैं उन्होंने अकॉर्डिंग टू कॉन्स्टिट्यूशन ये काम किया है। और मैं ये समझता हूं कि आपको अप्रिशिएट करना चाहिए कि क्या पाकिस्तान के इदारे मजबूत होने जा रहे हैं, या हम ये देखेंगे कि एक वजीर आजम था साहब का, उसके खिलाफ आप चार्ज नहीं फ्रेम कर सकते और एक आम आदमी के खिलाफ, एक गरीब आदमी के खिलाफ आप चार्ज फ्रेम कर सकते हैं। आज मैं ये समझता हूं सर, ये तो माजी में भी दावे किए जाते रहे हैं कि जी अदलिया बहुत मजबूत हो गई है, बड़े जो लोग हैं उनको सजाएं दे दी गई हैं। इस मुल्क के मुंतखब वज़ीर आज़म को अदलिया ने फांसी तक दे दी, एक मुंतखब वज़ीर आज़म को जो है वो नाअहल कर दिया गया, वो चंद सेकंड की सज़ा के बाद वो घर चले गए। एक मुंतखब वज़ीर आज़म को नाअहल करके उनकी जो वज़ारत उस्मा वो ख़त्म कर दी गई। और अब तो खैर 12 साबिक वज़ीर आज़म हैं जिनका मामला हुआ। लेकिन एक चीज़ जो आम आदमी के लिए अखुनज़ादा चट्टान साहब, वो है इस वक्त महंगाई का मामला। आप खुद जिस इलाके में रहते हैं वहाँ कदरे शहरों से भी ज़्यादा महंगाई होती, क्योंकि चीज़ पहुँचते पहुँचते मज़ीद महंगी हो जाती है। तो महंगाई के मामलात को लेकर इलेक्शन की कैंपेन में आपकी जमात का जाना मुश्किल नहीं होगा? आप महंगाई मार्च कर रहे थे जब 150 पे पेट्रोल चल रहा था, 250 पे डॉलर था। आज आप इलेक्शन में जाएंगे तो 350 पे डॉलर, तो 350 पे पेट्रोल। ये एक बड़ा मुश्किल और बड़ा अहम मामला है जब आवाम आपसे सवाल करेगी कि आपने 1.25 साल में क्या किया। देखिए जी, आजकल आवाम में अवेयरनेस बहुत ज़्यादा है, सोशल मीडिया की वजह से, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की वजह से, और लोगों को सिर्फ पाकिस्तान के बारे में नहीं, सारी दुनिया के बारे में इल्म है कि हमारे पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है क्या इसके असरात कोई बाहर दुनिया में भी है। एक तो ये कि हमें जो मईशत मिल गया, ऐसे हालात में मिला कि पीटीआई के वजीर खजाना ने खुद कहा था कि हम डिपार्ट हो चुके हैं, सिर्फ बस अनाउंस करना जो है वो बाकी है, बाकी हमारा मुल्क जो है वो डिपार्ट हो चुका है अमलन बदन। ऐसे टाइम पे हमें मिला। दूसरा ये कि उन्होंने IMF के साथ पहले मुआहिदा किया, फिर इस मुआहिदे से जो है वो पीछे हट गया। और तीसरा ये कि हमारे मुल्क में सैलाब आ गई, इससे 3 करोड़ से ज्यादा लोग सड़कों पे आ गई, 30 अरब डॉलर से ज्यादा हमारा नुकसान हुआ। लेकिन जब से ये यूक्रेन वार जो शुरू हुआ है, तो पूरी दुनिया में अगर आप देख ले तो महंगाई का एक तूफान आ चुका है।
اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس حکومت جو مقصد کے لیے آیا تھا جتنا کام ہو سکتا تھا انہوں نے کیا، اس سے ہم بہتر بھی زیادہ بھی کر سکتے تھے، کچھ غلطیاں بھی ہم کی ہوئی. مثال کے طور پہ ملک کو ہم نے ڈپارٹ سے بچا دیا، ہم نے نیب میں ترامیم کی جو ہر وقت لوگ کہتے تھے کہ بھائی یہ اتنا ظالمانہ قانون ہے. تو مسلم لیگ نون کو بھی موقع ملا تھا، پیپلز پارٹی کو بھی ملا تھا، آپ لوگوں نے اس کو تبدیل کیوں نہیں کیا؟ تو ہم نے نیب میں بھی اصلاحات کی، ہم نے الیکشن رولز میں بھی اصلاحات کی، ہم نے جوڈیشری میں بھی اصلاحات کی کوشش کی. میں سمجھتا ہوں کہ جو میں نے آپ کو شروع میں کہا کہ ہماری پالیسیوں میں تسلسل نہیں ہے. دیکھیے پی ٹی آئی کی حکومت میں کتنی وزیر خزانہ آئے اور کتنی وزیر خزانہ چلے گئے، ہر وزیر خزانہ نے اپنے ساتھ اپنا پالیسی لایا. یہ جو ہمارا کولیشن گورنمنٹ بنا تو اس میں مفتاح اسماعیل صاحب آگے اور انہوں نے ایک پالیسی لایا جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک حقیقت پر مبنی پالیسی تھا اور حقیقت پسندانہ پالیسی تھا، اور اس میں پاکستان کے بہت سارے مسائل کا حل تھا. لیکن پھر مریم بی بی نے کہا کہ یہ مہنگائی ہو گئی اور مفتاح اسماعیل کی پیچھے پڑ گئے، مفتاح اسماعیل کو ہٹا کے اسحاقڈار صاحب پوری کو قربانی لایا. ہو گئی تھی. تو جب اسحاقڈار صاحب لایا تو انہوں نے مفتاح اسماعیل صاحب کی پالیسی کو ایک سائڈ رکھ کے اپنا کوئی نئی پالیسی اختیار کیا. پھر جب حکومت آخری دنوں میں پہنچ گیا تو وہی مفتاح اسماعیل کی جو پالیسی تھا اس کو امپلیمنٹ کیا. تو میں سمجھتا ہوں اگر وہ مفتاح اسماعیل کا جو پالیسی تھا اس کو اسی شروع ہی دنوں میں ہم امپلیمنٹ کرتے تو ابھی تک حالات کچھ اور ہوتے، ابھی ہمارے مہنگائی کے اتنے بدتر حالات نہیں ہوتے. تو وہی مسئلہ ہے ہماری معیشت کے ساتھ، اور ہم نے کوشش کیا تھا، آپ کو یاد ہوگا جب عمران خان وزیر اعظم تھا تو شہباز شریف صاحب نے بھی کیونکہ ہمیں یہ احساس تھا، اور چیئرمین بلاول صاحب نے بھی، زرداری صاحب نے بھی عمران خان صاحب سے کہا کہ دیکھیں آپ کا انتقام اپنی جگہ پہ، ہمارا پوزیشن اپنی جگہ پہ، لیکن آئندہ کے لیے پاکستان کے جو مسائل ہیں وہ معیشت کے ہیں. ہم معیشت پہ آپ کے ساتھ ایگریمنٹ کرنے کو تیار ہے، ہم آپ کے ساتھ معیشت پہ ایک نساخ کرنے کو تیار ہے. لیکن عمران خان صاحب تو کسی کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں تھا. وہ تو صرف لوگوں سے انتقام لینا چاہتا تھا. وہ ایک بہت اچھا اور بڑا زبردست موقع تھا جب پارلیمان کے اندر یہ اگر بات چیت ہوتی تو شاید صورتحال آج چیئرمین پی ٹی آئی کی بھی مختلف ہوتی، پاکستان کی بھی مختلف ہوتی. میں ایگری 100% ایگری کر رہا ہوں چٹان صاحب. لیکن باجوہ صاحب یہ دیکھیں نا، تسلسل کی بڑی ایک عمدہ مثال چٹان صاحب نے دی ہے کہ ایک وزیر خزانہ آپ ہی کی حکومت میں آئیں، وہ کچھ کریں اور انہی کو ہٹا دیا جائے کہ وہ ٹھیک نہیں ہے. جو وہ باتیں کر رہے تھے بالکل سیم ویسے معاملات آخر میں کرنے پڑے آپ کی حکومت کو، جو جاتے جاتے پچھلے 2-3 مہینوں میں کیے گئے. تو یہ آپ کی جماعت میں یہ معاملات رہے ہیں. میں چاہوں گا اس پہ کامنٹ کریں. دوسرا، ابھی کوئی اشتراک کے ساتھ کوئی الیکشن کے معاملات پنجاب میں نظر آئیں گے؟ کیونکہ پنجاب ہی بیٹل فیلڈ ہے. سندھ میں تو پیپلز پارٹی نظر آ رہی ہے اور مد مقابل اس طرح سے کوئی جماعتیں نہیں ہیں. تو پنجاب میں ہی ساری جماعتوں کا زور چل رہا ہے، کیسا مقابلہ پھر کریں گے؟ دیکھیے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پنجاب میں اگر آپ تھوڑی سی نظر پیچھے کی طرف جائیں 2018 کے الیکشن میں بھی، تو پنجاب میں سب سے زیادہ جو سیٹیں تھیں وہ پی ایم ایل این کی تھیں اور پاکستان مسلم لیگ نون ہی لیڈ کر رہی تھی. لیکن پاکستان تحریک انصاف اور کاف لیگ کے اتحاد کے باوجود ان کے نمبرز پورے نہیں تھے، لیکن زبردستی کر کے زور اور داندلی کے ساتھ جو انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹس تھے ان کو جہازوں میں بار بار کے وہاں پہ لایا گیا اور اس طریقے سے وہ گورنمنٹ پی ٹی آئی کو دی گئی، جو کہ پنجاب کی تاریخی ناکام ترین گورنمنٹ تھی اور سب سے کرپٹ ترین گورنمنٹ تھی، جس میں بشرا بی بی اور اس کی جو ساتھی تھیں فرح گوگی اور دیگر جو لوگ تھے، انہوں نے بہت مہنگے داموں ڈی سی کے ریٹ، اے سی کے ریٹ، کمشنر کے ریٹ اور ٹرانسفر پوسٹنگ جو تھی وہ انہوں نے کیا. بہرحال لیو اٹ. بات کرتے ہیں جو آپ نے کی کہ اکانومی میں تسلسل نہ رہا، لیکن بات جائے گی الٹیمیٹلی الیکشن کی طرف. اور آج پنجاب میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایسی پارٹی ہے جو پاکستان مسلم لیگ نون کا مقابلہ کر سکے
صحیح. کیونکہ اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون ایک ایسی جماعت ہے جو پورے پنجاب میں پورے زور اور شور کے ساتھ ہم پنجاب میں الیکشن کی تیاری کر چکے ہیں. ہمارے جتنے ایم این ایز اور ایم پی ایس کے کینڈیڈیٹس تھے انہوں نے ورکرز کنونشن کروا کے اپنے ورکرز کو موٹیویٹ کیا ہوا ہے, اور ہمارا جو ورکر ہے وہ موٹیویٹ ہے. اور صرف میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی نئی پارٹی بھی بنائی گئی ہے جس کا نام آئی پی پی ہے, استحکام پاکستان پارٹی, اس میں انہوں نے الیکٹیبلز کو تو جمع کیا ہے لیکن ووٹر ان کے پاس ابھی تک نہیں ہے. آج تک وہ کوئی جلسہ نہیں کر سکے, کسی قسم کی گیدرنگ نہیں کر سکے. لیکن اگر ان کے پاس الیکٹیبلز بھی ہیں تو اسبے سابقہ ساؤتھ پنجاب سے ہی چند ایک ایسے کینڈیڈیٹ ہیں, 2 4 5 لوگ جو الیکٹیبلز میں جن کا نام شامل ہوتا ہے, اور وہ لوگ جس بھی پارٹی میں ہوں یا اگر وہ کسی بھی پارٹی کے ممبران نہ ہوں تو پھر بھی وہ اپنے ووٹر اتنے رکھتے ہیں کہ وہ پنجاب اسمبلی کے فلور پہ پہنچ سکتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون جو ہے یہ انشاءاللہ جو جب بھی الیکشن 2024 میں ہوں گے جب بھی الیکشن پارٹی ہوں گے اور انشاءاللہ ہم پنجاب میں پی ایم ایل این کی حکومت بنائیں گے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آصف باجوہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے, پاکستان مسلم نون کے رہنما. میں ایک آخری بات جی چدان صاحب. جی باجوہ صاحب کا پارٹی ہے, بے شک وہ سمجھتے ہوں گے کہ وہ سب سے بڑی پارٹی ہیں, لیکن اس ملک میں جب بھی آزاد الیکشن ہوا ہے تو پنجاب کے لوگوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کو ووٹ دیا ہے. پچھلا الیکشن تو باجوہ صاحب خود بھی مان رہے ہیں کہ کوئی آزاد الیکشن نہیں تھا. تو انشاءاللہ تعالی ہمارا بھی اس طرح کا امید ہے کہ اگر صاف اور شفاف الیکشن ہوا تو ہم کلین سویپ کریں گے پنجاب میں انشاءاللہ. چلے سر, یہ تو بہت اچھا معاملہ ہوا ہے کہ پنجاب میں پھر دوبارہ سے روایتی. مدثر صاحب میں نے بہت سے پروگرام کیے ہیں ان کے ساتھ, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں یہ بڑی اچھی گفتگو کرتے ہیں, اور یہ ہمارے ساتھ چونکہ کولیجن پارٹی ہے, کولیجن ہے ہماری ان کی, اور میں نے آج تک ان کو کبھی کسی اور نہ ہی انہوں نے, بڑا ایک ادب کا احترام کا رشتہ قائم ہے. لیکن سندھ کی حد تک تو آپ کی بات مانتے ہیں, لیکن پنجاب میں ہم خود دعا گو ہیں کہ شفاف اور صاف الیکشن ہو اور غیر جانبدارانہ الیکشن ہو, تو انشاءاللہ کلین سویپ پاکستان مسلم لیگ نون ہی کرے گی. اخوندزادہ صاحب تھینک یو ویری مچ. چلے سر, آپ کا حق ہے, آپ اس طرح سر میدان بھی ہوگا الیکشن 2023-24 کا, اور گھوڑا بھی ہوگا, دیکھ لیتے ہیں کون کہاں تک بھاگ جاتا ہے. یہ چیزیں سامنے رہیں گی. بہت شکریہ اخوندزادہ چڈان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آصف باجوہ صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. پروگرام سے مدثر اقبال کو اجازت دیجیے نا, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.